آنے والے اتوار کا دن گزار کر جو مقدس رات ہمارے درمیان جلوہ افروز ہونے والی ہے، جسے ہم معراج النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مقدس رات کے نام سے یاد کرتے ہیں، اور یہ اسی مقدس رات کا صدقہ ہے کہ آج پوری دنیا میں مسجدیں بنی اور آباد نظر آتی ہیں. یہ جتنی چہل پہل ہے، چاہے پانچ وقت کی نماز کی چہل پہل ہو یا جمعہ کی بہاریں ہوں، سب اسی رات کا صدقہ ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رب سے، رب کے دیدار اور رب کی ملاقات کے لیے تشریف لے گئے اور یہ تحفہ ہمارے لیے لے کر کے آئے، اور ساری دنیا کے اندر مسجدیں اور نمازیوں کے سجدوں سے زمین آباد ہو گئی. تو یہ مقدس رات ہمارے درمیان انشاءاللہ جلوہ افروز ہوگی. اور میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معراج تو اللہ اکبر وہ عظمتوں کا نشان ہے کہ اس پر اس امت کو ہمیشہ ناز رہے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اتنا بڑا معجزہ عطا فرمایا. یہ معراج بھی میرے آقا علیہ السلام کا معجزہ ہے. پچھلے انبیاء کو بھی معجزہ دیا گیا، لیکن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ ان تمام انبیاء کرام کے معجزے سے کہیں زیادہ بڑا ہے. اور اللہ کے رسول علیہ السلام کی جو معراج پاک ہے، یہ تین مرحلوں کے اندر ہے. آپ کے سفر کا جو آغاز ہے وہ مسجد حرام سے ہوا. پہلے مسجد حرام سے مسجد اقصی تک آپ تشریف لے گئے، اور پھر مسجد اقصی سے آسمانوں تک کی آپ نے سیر فرمائی، پھر آسمانوں سے لا مقام پہنچ کر اللہ کا آپ نے دیدار فرمایا. یہ تین حصوں کے اندر اللہ کے رسول علیہ السلام کی معراج ہے. اس میں سے جو پہلا حصہ ہے، یعنی میرے آقا علیہ السلام کا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک تشریف لے جانا، یہ قطعی الدلالت آیتوں سے ثابت ہے. اگر کوئی اس کا انکار کر دے تو وہ کافر ہو جائے گا، کیونکہ قرآن مقدس کی قطعی دلالت آیتوں سے ثابت ہے. اور پھر مسجد اقصی سے آسمانوں تک کا جو سفر ہے وہ مشہور حدیثوں سے ثابت ہے. اگر کوئی اس کا انکار کر دے گا تو وہ گمراہ اور بد مذہب ہوگا. اور پھر اس کے بعد میں آسمانوں سے جو لا مکان تک کا سفر ہے وہ اخبار احاد سے ثابت ہے. اگر کوئی اس کا انکار کر دے گا تو وہ فاسق ہوگا. تو یہ تین مرحلوں کے اندر میرے آقا علیہ السلام کی معراج ہے. اور عزیزان مکرم، اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو ویسے تو 34 مرتبہ معراج ہوئی. 11 مرتبہ آپ کو خواب میں معراج ہوئی، 11 مرتبہ نماز کی حالت میں معراج ہوئی، اور 11 مرتبہ عام حالات میں معراج ہوئی. یہ 33 جو معراجیں ہیں وہ الگ ہیں، لیکن قرآن مقدس کے اندر جس عظیم معراج کا ذکر ہے، یہ وہ معراج ہے جس میں میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جسم اور روح کے ساتھ میں لا مکان میں تشریف لے گئے اور اللہ کا دیدار فرمایا. یہ 34ویں معراج ہے، اور میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب قدیم نے 34 معراجیں عطا فرمائی ہے. اور معراج کا جو پس منظر ہے، اس حوالے سے اصحاب سیرت نے یہ بیان فرمایا کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب مکہ کے اندر اسلام کی تبلیغ فرمانے لگے، ایک زمانے تک لوگ آپ کو ستاتے رہے اور زیادہ تعداد میں لوگ ایمان کی طرف مائل نہ ہوئے، تو آپ نے ارادہ فرمایا کہ مکہ سے تقریباً جو 70 کلومیٹر کے فاصلے پر طائف کی سرزمین ہے، بڑا جو ہے وہ سرسبز و شاداب علاقہ ہے، آپ وہاں پہ تشریف لے گئے اپنے غلام کو ساتھ میں لے کر اسلام کی تبلیغ کے لیے. لیکن طائف کے رہنے والے لوگ مکہ والوں سے کم ظالم نہیں تھے. مکہ والوں نے تو جو ظلم کیا تھا وہ کیا ہی تھا، طائف کے ان اوباشوں نے میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر وہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے کہ خود میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ احد سے بھی زیادہ سخت وہ دن تھا جب طائف کے بازاروں کے اندر اللہ کے رسول علیہ السلام پر پتھروں کی بارش کی گئی تھی. اور روایتوں میں یہ آتا ہے، وہ ظالم آپ کو جب آپ زخمی ہو کر کے بیٹھنے لگتے تو آپ کو اٹھا کر کے کھڑا کر دیتے اور آپ پر پتھر برساتے، یہاں تک کہ آپ کے جسم اطہر کا خون بہ بہ کر کے آپ کے ایڑیوں پہ ٹپک
چپکنے لگا اور خون کی وجہ سے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نوری قدم آپ کے نالین سے چپک گئے تھے. وہ اتنا جو ہے وہ روح فرسا منظر تھا. اللہ کے رسول علیہ السلام نے مکہ میں ظلم سہے اور طائف کی سرزمین پر جب مظالم کی انتہا ہوئی, اللہ کے رسول علیہ السلام کے قلب مبارک کے اوپر جب بڑا صدمہ ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کے صدمے کو دور کرنے کے لیے پھر معراج پہ بلا کے اپنا دیدار عطا کیا, اے محبوب میرا دیدار کر لو تاکہ سارے غم تمہارے دور ہو جائیں. تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کو معراج عطا فرمائی تھی. تو اس کے علاوہ اور بھی بڑی حکمتیں اس کے اندر بیان فرمائی گئی. اور میرے آقا علیہ السلام کی جو معراج ہے اس حوالے سے جتنے سوالات ہیں سارے سوالات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ایک آیت کریمہ کے اندر سب کا جواب دے دیا. بڑی مختصر سی آیت کریمہ اور سارے سوالوں کا جواب اس میں موجود ہے. پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ معراج کس نے کرائی؟ فرمایا سبحان الذی, پاک ہے وہ ذات جو لے گیا, یعنی معراج کرانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. پھر سوال ہوا معراج کس کو کرائی گئی؟ کہا بعبدہ, اس پیارے و محبوب بندے کو کرائی گئی. کہا کہ یہ معراج کب کرائی گئی؟ کہا اسرا, رات کے اندر کرائی گئی. پھر سوال ہوا کتنی دیر میں کرائی گئی؟ کہا لیلن, رات کے تھوڑے سے حصے کے اندر کرائی گئی. پھر سوال ہوا معراج کہاں سے شروع ہوئی؟ کہا مل المسجد الحرام, مسجد حرام سے شروع ہوئی. کہا اس کے بعد میں کہاں لے جایا گیا؟ الی المسجد الاقصی, مسجد اقصی کی طرف لے جایا گیا. پھر سوال ہوا کہ معراج کیوں کرائی گئی؟ کہا لنریہ من آیاتنا, تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب کو اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھا دے. تو معراج کا جو سفر ہے اللہ رب قدیر نے اس آیت کریمہ کے اندر بیان فرما دیا. اور عزیزان مکرم, جو معراج کے حوالے سے اعتراضات کرتے ہیں آج کے سائنسداں وغیرہ کہ رات کے تھوڑے سے حصے کے اندر اتنا لمبا سفر کر لینا یہ کسی بندے کے بس کی بات نہیں ہے, جیسا منہ ویسی باتیں سننے کے اندر آتی ہیں, لیکن اللہ رب قدیر نے جو معراج کا واقعہ سورہ اسراء کے اندر بیان فرمایا ان میں ان تمام سوالات کا جواب دے دیا. فرمایا سبحان الذی, معراج کرانے والا سبحان ہے. اور سبحان کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جو ہر عیب سے پاک ہو. لہذا اے سوال کرنے والوں اپنی زبانوں کو بند رکھو. اگر کوئی اور کہتا کہ میں نے معراج کرائی تو تمہارا سوال کرنا درست ہوتا اور تم اس کے اندر عیب نکالتے. جب وہ معراج کرانے والا پروردگار فرما رہا ہے میں ہر عیب سے پاک ہوں, لہذا اب کوئی یہ سوال نہ کرے کہ کیسے ہو گئی, کیوں ہو گئی, کہاں ہو گئی. جب اللہ معراج کرانے والا ہے اور وہ قادر مطلق ہے, ہر عیب سے پاک ہے, لہذا جب اس نے معراج کرا دی تو کتنی دیر میں کہاں سے کہاں تک لے گیا, یہاں پہ اب کسی سوال کی گنجائش باقی بھی نہیں رہ گئی. اور اللہ رب قدیر نے جو فرمایا کہ بے عبد ہی اپنے بندے کو, پیارے بندے کو معراج کرائی, یہاں پہ اللہ رب قدیر نے یہ نہیں فرمایا میں نے اپنے رسول کو, اپنے نبی کو, یہاں پہ اللہ رب قدیر نے عبد فرمایا, بندہ فرمایا. عبد کا لفظ عربی زبان کے اندر صرف روح کے لیے نہیں بولا جاتا, صرف جسم کے لیے نہیں بولا جاتا, عبد کا لفظ یہ روح اور جسم دونوں کے مجموعے کے لیے بولا جاتا ہے. تو آنے والے وقت کے اندر یہ سوال ہونے والا تھا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی صرف روح معراج پہ گئی تھی یا اب خواب میں معراج ہوئی تھی. اللہ نے پہلے فرما دیا بے عبد ہی میں نے اپنے بندے کو معراج کرائی, یعنی بندہ کہتے ہیں روح اور جسم کے مجموعے کو. لہذا رب نے بتا دیا جو معراج پہ گیا میرا محبوب تو روح بھی آئی تھی اور جسم بھی معراج کے اندر آیا تھا. اور یہاں پہ جو عبد فرمایا گیا, عبد اس لیے فرمایا گیا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ چلے گئے لوگوں نے خدا کہہ دیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کچھ اور معجزات کو دیکھا لوگوں نے خدا کہہ دیا, میرے آقا علیہ السلام تو صرف چند آسمانوں پہ نہیں لا مقام پہ جا رہے ہیں, سدرہ سے بھی آگے جا رہے ہیں, کہیں اتنا لمبا سفر دیکھ کر کوئی خدا نہ سمجھ بیٹھے. تو اللہ رب قدیر نے فرمایا کہ جو معراج پہ آنے والا میرا محبوب ابھی عبد ہی وہ خدا نہیں ہے بلکہ میرا پیارا محبوب بندہ ہے. اللہ نے اس سوال کا جواب بھی اسی آیت کریمہ کے اندر دے دیا. اور یہاں پہ جو فرمایا گیا اسرا, سیر کرائی, یہ نہیں فرمایا کہ سفر کرایا. سفر
اور سیر کے اندر ایک بڑا معمولی سا فرق ہے. آپ کو معلوم ہے بندہ جب سفر کرتا ہے تو رفتار کے اندر سفر کرتا ہے, بڑی تیزی کے ساتھ میں سفر کرتا ہے اور منزلیں طے کرتے ہوئے اپنے اصل مقصود تک پہنچتا ہے. لیکن سیر بندہ جب کرتا ہے آہستہ آہستہ چلتا ہے, چہل قدمی کرتے ہوئے چلتا ہے, سارے نظارے کرتے ہوئے چلتا ہے. سفر تیزی کے ساتھ ہوتا ہے, سیر آہستہ آہستہ کی جاتی ہے. سفر کے اندر سارے منظر نہیں دیکھے جاتے اور سیر جب کی جاتی ہے تو منظروں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بندہ جاتا ہے. تو اللہ نے فرمایا میں نے سیر کرائی, جب اس محبوب کی سیر کا یہ عالم ہے کہ چند لمحوں میں ساری کائنات گھوم کے چلے آئے, تو جب محبوب کی جب سیر کا یہ عالم ہے تو سفر کا عالم کیا ہوگا. اور اللہ رب قدیر نے فرما دیا میں نے سیر کرائی, یعنی میرا محبوب جلدی سے گزر کر کے میرے پاس نہیں آ گیا بلکہ سیر کرتے ہوئے ساری میری قدرت کی دلیلوں کو, قدرت کے مناظر کو دیکھتے ہوئے میرے پاس میں آیا. اللہ رب قدیر نے سیر کرائی اپنے محبوب بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک. یہاں پہ جو ہے وہ یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر اہل سنت و جماعت کے عقیدے کے مطابق اپنے محبوب کو لا مقام میں بلایا تو اللہ نے قرآن میں یہ کہاں بیان فرمایا کہ میں نے اپنے محبوب کو لا مقام میں بلایا. آیت کریمہ میں تو صرف اتنا ہے مسجد حرام سے مکہ المکرمہ سے الی المسجد الاقصی, مسجد اقصی یعنی فلسطین تک, صرف اتنا ذکر ہے. تو جب خدا خود کہہ رہا ہے کہ میں نے مسجد حرام سے مسجد اقصی تک بلایا تو یہ اہل سنت و جماعت نے یہ عقیدہ کیسے بنا لیا کہ اللہ رب قدیر نے اپنے محبوب کو لا مکہ میں بلایا. عزیزان مکرم اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں, قرآن مقدس جب نازل ہو رہا تھا تو وہاں کفار کی بھی ایک بڑی تعداد تھی, اور قرآن جب نازل ہوتا تھا تو قرآن مقدس کے اندر جو باتیں عام طور پہ بیان کرنے والی ہوتی انہیں صاف صاف بیان کیا جاتا, اور جو باتیں راز کی ہوتی انہیں اشاروں میں بیان کیا جاتا تاکہ اصحاب راز ان کو سمجھ جائیں. تو اللہ رب قدیر نے یہاں پہ جو یہ فرمایا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک, اس کی وجہ علماء نے یہ بیان فرمائی کہ اگر رب یہ فرما دیتا میں نے اپنے محبوب کو مکہ سے بلایا اور عرش اور سدرہ سے آگے لا مکہ میں بلایا تو مکہ کے کافر یہ کہہ اٹھتے کہ یہ تو ایسے ہی بلا وجہ کی بات کر رہے ہیں, اب ہمیں کیا معلوم آسمان میں کیا ہے, ہمیں کیا معلوم عرش پہ کیا ہے, کرسی اور لوح کہاں ہے, ہم کیسے پتہ لگائیں. اگر میرے آقا علیہ السلام اس مقبل بات کو بیان فرماتے آیت کریمہ کے اندر تو پھر مکہ کے کافروں کو بات سمجھ میں نہیں آتی, انہیں سمجھانے کے لیے ضروری تھا ان کے سامنے اتنی بات کو بیان کیا جائے جو ان کی دیکھی ہوئی ہے تاکہ وہ سمجھ سکیں. تو ان کو مکہ بھی دیکھا ہوا تھا, انہوں نے مسجد اقصی کو بھی دیکھا تھا. اللہ نے فرمایا میں نے اپنے محبوب کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک بلایا تو اب انہوں نے فوراً سوال کیا اچھا یہ بتائیے مسجد اقصی کے اندر کتنے ستون ہیں, کتنا یہ ہے, یہ دروازے کتنے ہیں, ہمارا قافلہ کہاں پہ ہے, ہمارا قافلہ کب پہنچے گا. اللہ کے رسول علیہ السلام سے انہوں نے طرح طرح کے سوالات کیے, میرے آقا علیہ السلام نے سارے سوالوں کا جواب دیا. تب ان کے دماغ کے اندر اگر مانے یا نہ مانے یہ بات تو ضرور آ گئی کہ سارے جوابات درست ہیں, ہو سکتا ہے کہ یہ راتوں رات مسجد اقصی تک جا کر کے آئے ہیں. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آسمانوں کی خبر کو یہاں پہ بیان فرماتا تو پھر وہ آسمان تو دیکھے نہیں تھے, آسمان کے بارے میں کیسے سوال کرتے, جنت کو دیکھے نہیں تھے, جنت کے بارے میں کیسے سوال کرتے. تو جتنا کافروں کی سمجھ میں آ سکتا تھا اللہ نے اتنا ہی صاف طور پہ بیان فرمایا, اور باقی کو اللہ نے بڑے جو ہے وہ اشاروں کے اندر بیان فرما دیا. فرمایا لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, یعنی ہم نے اپنے محبوب کو بلایا تاکہ اپنی بڑی نشانیاں دکھا دیں. اب وہ بڑی نشانیاں کیا ہیں, وہ سب آسمانوں جنت و جہنم وغیرہ کے نظارے ہیں. اور پھر اللہ نے اپنے دیدار کے بارے میں فرمایا اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ, میرا محبوب آیا تو میرے محبوب نے سنا بھی اور دیکھا بھی, میرا دیدار بھی کیا, میرا کلام بھی سنا. تو جو بات کھل کے بیان کرنی تھی کافروں کی سمجھ کے مطابق تھی اس کو اللہ نے صاف طور پہ بیان فرمایا, باقی کو اشاروں میں بیان فرما دیا. اور عزیزان مکرم اس آیت کریمہ کے اندر بڑے لطائف ہیں, بندہ جتنا غور کرتا ہے اتنا ہی اس کی عقل روشن ہوتی چلی جاتی ہے. اللہ نے اپنے حبیب علیہ السلام کو جو یہ معراج عطا فرمائی, معراج یہ بہت بڑا معجزہ ہے. ابھی تو چونکہ وقت مختصر ہے, انشاءاللہ شب معراج کے اندر
میں مکمل تفصیل کے ساتھ میں پورا واقعہ معراج بھی آپ کے سامنے رکھوں گا اور میرے آقا علیہ السلام نے کیسے رب کا دیدار فرمایا ان باتوں کو بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. جب یہ معراج کا موقع آتا ہے تو وہابیہ وغیرہ بڑے اعتراضات کرتے ہیں اور خاص طور سے یہ کہتے ہیں کہ یہ جو سنی کہتے ہیں کہ اللہ کا دیدار کیا اللہ کے رسول علیہ السلام نے یہ غلط ہے اور اس پر حدیثیں لے کے آتے ہیں اور نہ جانے کون کون سی دلیلیں لے کے آتے ہیں. عزیزان مکرم ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ اہل محبت کا طریقہ یہ ہے کہ محبت کے آگے وہ اپنے سر کو جھکا دیا کرتے ہیں اور اہل نفرت کا طریقہ یہ ہے کہ جب فضائل و کمالات کی بات آتی ہے تو پیچھے ہٹتے ہوئے نظر آتے ہیں. چونکہ اللہ کا دیدار کرنا بہت بڑی فضیلت کی بات ہے تو کافی جو وہابیہ ہیں وہ پیچھے ہٹ گئے اور انکار کرتے ہوئے نظر آئے اور جب بھی فضائل و کمالات کی بات آئی اہل سنت نے دلیل تو دی اور دلیل سے پہلے ہی آگے بڑھ کے کہا یا رسول اللہ آپ نے فرما دیا تو ہم اس پر ایمان لاتے ہیں. حضرت سیدنا امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ہماری آنکھیں فانی ہیں, ہماری آنکھیں فانی ہیں اور اللہ باقی ہے. ہماری فانی آنکھیں باقی پروردگار کا دیدار نہیں کر سکتی لیکن جب ہم جنت میں جائیں گے اللہ تعالیٰ ہم کو باقی آنکھیں عطا فرمائے گا تو باقی پروردگار کا ہم دیدار کریں گے. لیکن جو آنکھیں جنت میں ملنے والی ہیں اللہ رب قدیر نے دنیا ہی میں اپنے حبیب کو عطا فرما دی تو میرے آقا علیہ السلام نے اپنی ان پیاری آنکھوں کے ذریعے دنیا ہی کے اندر لامکہ میں جا کر اپنے پروردگار کا دیدار فرما لیا. اور اس کے علاوہ بہت ساری روایتیں موجود ہیں حضرت امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا جاتا کیا اللہ کے رسول علیہ السلام نے خدا کا دیدار کیا آپ فرماتے ہاں دیدار کیا, ہاں رب کو دیکھا, ہاں رب کو دیکھا, ہاں رب کو دیکھا. وہ کہتے رہتے یہاں تک کہ ان کی سانس ٹوٹ جاتی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب ملاقات حضرت کعب سے ہوئی اور کہا کہ اللہ کے رسول نے خدا کا دیدار کیا تو حضرت کعب نے تکبیر کر کے کہا اللہ اکبر, کہا اللہ نے اپنے حبیب اور کلیم کے درمیان اپنے دیدار اور کلام کو بانٹ دیا, اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا اور اپنے حبیب کو دیدار عطا فرمایا. اور وہ پھر دیدار بھی کیسا دیدار ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب کہا تھا کہ اے اللہ مجھے تو اپنا دیدار کرا دے تو رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اے موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے, تم پہاڑ کی طرف دیکھو. پہاڑ پہ رب نے اپنی تجلی صفت کی تجلی کو نازل فرمایا, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا دیدار نہیں کیا, ذات کی تجلی کا دیدار نہیں کیا, اللہ کی صفت کی تجلی وہ بھی ڈائریکٹ نہیں, جب پہاڑ پہ پڑی پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا تو آپ بے ہوش ہو کر کے گر گئے. یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں اور ادھر میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ حال ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے دیدار کے لیے خود دعا نہیں فرمائی, میرے آقا تو حضرت ام ہانی کے گھر پہ لیٹے ہوئے ہیں, اللہ نے حضرت جبریل کے ساتھ میں فرشتوں کی فوج کو بھیج کر کے اور پوری جماعت کے ساتھ میں اپنے محبوب کو دولہا بنا کر کے بلایا, آسمانوں کو سجایا اور پھر اللہ نے اپنے محبوب کو عرش و کرسی لوح قلم سے آگے گزار کر کے لامکہ میں بلا کر کے اپنا دیدار اس طرح عطا فرمایا, ما زاغ البصر وما طغى, اللہ نے خود فرمایا محبوب نے جب دیدار کیا تو پلک بھی نہیں جھپکی. اور اس طرح اللہ رب قدیر کا دیدار میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا. تو یہ اللہ کا بڑا کرم ہے اپنے محبوب علیہ السلام پر. میرے آقا علیہ السلام نے دیدار کیا اور دیدار کرنے کے بعد بھی میرے آقا علیہ السلام کی پلک بھی نہ جھپکی اور ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام دیدار نہیں بلکہ صفت کی تجلی دیکھ کر کے بے ہوش ہو کر کے گر گئے تھے. تو اس سے محبوب علیہ السلام کی عظمتوں کا آپ اندازہ لگائیں. اور اللہ رب قدیر نے اپنے حبیب کو جو لامکہ پہ بلایا اس حوالے سے ہمارے علماء نے بیان فرمایا کہ رب کا فرمان ہے ورفعنا لك ذکرک, اے محبوب ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کیا, جو بلند ہوتا ہے وہ بلند ہوا کرتا ہے. اللہ نے اپنے حبیب کو جب بلندی عطا فرمائی تو معراج کی رات اتنا بلند بلا لیا, اتنا اوپر بلا لیا جہاں آج تک کوئی نہ پہنچا تھا, تاکہ دنیا والوں کو اپنے حبیب کی بلندی دکھا دے کہ اے لوگوں دیکھ لو میرا حبیب کتنا بلند ہے. اور رب تبارک و تعالیٰ جو فرماتا ہے کہ مختلف حدیثوں کے مطابق جو مفہوم حدیث ہے کہ اے محبوب اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا میں آسمانوں اور زمین کو نہ بناتا, دنیا کو نہ پیدا کرتا, اے آدم تم کو بھی نہ پیدا کرتا,
اللہ نے ساری کائنات اپنے حبیب کے صدقے میں پیدا فرمائی تو کہا اے میرے محبوب معراج کی رات آؤ، جب سب تمہارے صدقے میں پیدا ہوا ہے تو دنیا کے بھی تم نے نظارے کیے، آؤ اپنی حکومت کے اوپر والے بھی آ کر کے نظارے کر جاؤ، جنت تمہارے صدقے میں بنی جنت دیکھ کے چلے جاؤ، عرش و کرسی کو تمہارے صدقے میں پیدا کیا عرش و کرسی کا نظارہ کر لو۔ اللہ نے اپنے حبیب کو سارے ملکوت السماوات والارض کا نظارہ کروا دیا، اور رب فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اے محبوب ہم نے آپ کو سارے عالموں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا۔ عالم 18,000 ہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام سارے عالموں کے لیے رحمت ہیں، تو میرے آقا علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے وہ ہر عالم کے لیے رحمت ہیں، کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی ہے کہ انہیں یہ عالم پسند آیا، میرے آقا علیہ السلام یہاں کے لیے رحمت ہیں یہاں بھی جلوہ افروز ہوئے۔ اے میرے محبوب معراج کی رات آؤ تم جنت کے لیے بھی رحمت ہو، جنت میں بھی آ جاؤ، آسمانوں کے لیے رحمت ہو آسمانوں میں بھی آ جاؤ، عرش و کرسی کے لیے سدرا کے لیے سب کے لیے تم رحمت ہو، آؤ اور سب پہ اپنا دورہ کر کے چلے جاؤ۔ اللہ نے اپنے حبیب کی شان رحمت کو ساری کائنات کے سامنے مشاہدہ کروانے کے لیے اپنے حبیب کو معراج عطا فرمائی، اور رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بے شک اللہ نے مسلمانوں کے جان و مال کو خرید لیا جنت کے بدلے میں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ایمان کی دعوت دی اور لوگوں نے سوال کیا تو آپ نے یہی تو فرمایا تھا، اگر تم رب کو راضی کرو گے، ایمان لاؤ گے، اعمال صالحہ کرو گے، تو احادیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ نے فرمایا تھا کہ اللہ تم کو جنت دے گا، جنت کا وعدہ تو کیا تھا۔ کل کو کوئی یہ سوال نہ کر لے کہ یا رسول اللہ آپ جنت کا وعدہ دے رہے ہیں کہ آپ نے جنت کو دیکھا ہے، کہے میرے محبوب معراج میں آؤ جنت کا بھی نظارہ کر کے چلے جاؤ، تاکہ کل کوئی سوال کرے تو اس کو بتا دو میں اپنے رب کی جنت کو دیکھ کر کے آیا ہوں۔ اور جتنے نبی آئے سب یہی کہتے رہے کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، سب نے گواہی دی۔ اور آپ جانتے ہیں گواہی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک گواہی ہوتی ہے کہ میں دیکھ کر کے آیا ہوں، میں نے خود نے چاند دیکھا ہے، ایک گواہی ہوتی ہے میں خود نہیں دیکھا ہوں، جو دیکھا تھا اس سے میں سن کر کے آیا ہوں۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء کرام آئے جنہوں نے بھی کہا کہ اللہ ایک ہے، سب نے گواہی دی، لیکن ابھی تک جتنی گواہی تھی وہ سب سنی ہوئی گواہی تھی۔ اللہ نے اپنے محبوب کو معراج کی رات لا مکہ میں بلایا، کہا میرے محبوب لا مکہ میں آؤ میرا دیدار کر کے چلے جاؤ، تاکہ جتنی گواہیاں ہیں وہ ساری گواہیاں ایک دیکھے ہوئے کی گواہی پہ جا کے ختم ہو جائیں، اور سب نے سن کر کے کہا، اور تم دیکھ کر کے کہہ دو اللہ ایک ہے، میں خدا کو دیکھ کر کے آیا ہوں۔ تو اللہ رب قدیر نے اپنے حبیب کو جو معراج عطا فرمائی اس میں بڑی حکمتیں ہیں اور اس کے اندر بڑے نکات ہیں۔ عزیزان مکرم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اپنے حبیب کو معراج کی رات میں لا مکہ میں بلایا تو وہاں پہ جو انعام دیا، انعامات تو بہت سارے دیے تھے اور وہ راز کی باتیں تھیں۔ اللہ نے قرآن مقدس میں اس واقعے کو بیان تو فرمایا لیکن جو آپس کی باتیں ہوئی تھی جب وہ بات آئی تو اللہ نے کیا فرمایا، فاوحا الى عبدہ ما اوحا، اللہ نے اپنے محبوب کو وہی فرمائی جو وہی فرمائی۔ اب کیا وہی فرمائی، کیا باتیں کی، اللہ نے اس کو بیان نہیں فرمایا، اس کو پردے میں رکھا، اور جب پردے میں رکھا تو ہم اور آپ نہیں جان سکتے، البتہ میرے آقا نے جو بتایا وہ ہمیں پتا چلا۔ انہی میں سے ایک بات تو یہی ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب کو جاتے وقت یہ تحفہ عطا فرمایا، اے میرے محبوب جا رہے ہو اپنی امت کے لیے 50 نمازوں کا تحفہ لے کر کے جاؤ۔ آج جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام معراج میں جو ہے وہ آنکھوں سے رب کو دیکھ کر کے نہیں آئے، تو یہ نماز کا تحفہ کہاں سے آ گیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے واپس کیسے بھیج دیا؟ میرے آقا علیہ السلام 5-5 کیسے کم کرانے لگے اور آخر میں 5 نمازوں کا تحفہ کیسے لے کے آئے؟ تو یہ تحفہ خود بتا رہا ہے محبوب گیا ہے اور دیکھ کر کے آیا ہے اور اللہ نے یہ تحفہ عطا فرمایا ہے۔ یہ آج کے وہ مقدس رات کا وہ تحفہ جو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام گنہگاروں کے پاس لے کر کے آئے، ہم نے ساری دنیا کے تحفوں کو قبول کیا لیکن بڑا افسوس ہوتا ہے رب نے ایسی مقدس رات میں ایسا عظیم تحفہ جو عطا فرمایا، آج 500 تقریروں کے باوجود بھی امت اس تحفے کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کوئی تو سال میں ایک بار آتا ہے یا دو بار آتا ہے اور کوئی ہفتے ہفتے آتا ہے۔ اللہ نے جو تحفہ دیا ہے سالانہ یا ہفتہ واری تحفہ نہیں ہے، یہ پنجگانہ تحفہ اللہ نے عطا فرمایا تھا کہ بندہ دن میں 5 مرتبہ میری بارگاہ میں آئے، میرے تحفے کو قبول کرے۔ اسی لیے اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا
فرمایا تھا. آج دنیا کے اندر تم لوگ تحفہ دیتے ہو, بہت سارے تحفے ہیں, میرے آقا نے ارشاد فرمایا تھا اللہ کا اپنے بندے پر سب سے بڑا کرم یہ ہے کہ اللہ اپنے بندے کو دو رکعت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. بتاؤ اللہ کے رسول علیہ السلام نے دنیا کی کسی اور نعمت کو بڑا نہیں کہا, اگر بڑا کہا تو کہ اللہ کا سب سے بڑا بندے پر احسان یہ ہے کہ اللہ بندے کو دو رکعت نماز کی توفیق عطا فرما دے. فتنے آئے پھر بھی ہم بھی نہ جاگے, بیماریاں آئیں ہم پھر بھی نہ جاگ پائے, مصیبتیں اور بلائیں آئیں پھر بھی ہم نہ جاگ پائے, اور پھر اس کا مطلب یہ ہوا ہم صرف موت کا انتظار کر رہے ہیں. عزیزان مکرم, پھر موت کے بعد تو پھر دروازہ بند ہو جاتا ہے, اس کے بعد میں بندے کو پھر موقع نہیں دیا جاتا. معراج کی رات میرے آقا جو تحفہ لائے تھے اسے آپ دل و جان سے قبول کریں, اور ایسا قبول کریں کہ موت کے وقت تک اس کو اپنے سینے سے لگا کر کے رکھیں. پھر دیکھو اللہ کیسا انعام و اکرام فرماتا ہے, ورنہ تو میرے آقا نے پہلے ہی بتا دیا بے نمازی کل قیامت کے دن فرعون اور حامان کے ساتھ میں کھڑا کیا جائے گا. جب میدان محشر میں صفے لگیں گی, اللہ کے دوستوں کی بھی صفے ہوں گی, اللہ کے دشمنوں کی بھی صفے ہوں گی. کیا تم لوگ یہ چاہتے ہو کہ جب وہ صف لگے تو ہم اس صف کے اندر رہیں جس میں خواجہ غریب نواز ہوں, غوث اعظم دستگیر ہوں, مخدوم سمنہ ہو, اعلیٰ حضرت سرکار ہو, اور ہمارے سارے بزرگان دین ہو, سید امام حسین ہو, اور خود انبیاء کرام اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہو؟ اور یا پھر یہ چاہتے ہو جب فرعون کو کھڑا کیا جائے, نمرود کو کھڑا کیا جائے, شداد اور حامان کو کھڑا کیا جائے, بڑے بڑے ظالموں اور کافروں کو جہنم کی طرف کھینچنے کے لیے کھڑا کیا جائے, اس سب کے اندر ہم کھڑے ہوں؟ عزیزان مکرم, آج سوچنے کا موقع میں سوچ لینا چاہیے, اگر کوئی اور بتاتا تو جھوٹ ہو سکتا تھا, میرے آقا نے جو فرمایا وہ کبھی جھوٹ نہیں ہو سکتا. میرے آقا علیہ السلام معراج سے جب لوٹ کر کے آئے آپ نے سب بتا دیا, آپ نے آ کر کے میں نے بے نمازیوں کو دیکھا, ان کے سر کو پتھروں سے کچلا جا رہا تھا, اب بھی بات سمجھ میں نہیں آتی. میرے آقا علیہ السلام معراج سے پلٹ کر کے آئے, میرے آقا نے خود بتا دیا کہ میں نے دیکھا بڑے بڑے پیٹ والے تھے, ان کے پیٹ کے اندر سانپ مچھو دوڑ رہے تھے, یہ وہ لوگ تھے جو دنیا میں سود کھایا کرتے تھے. ابھی اس کے باوجود بھی بات سمجھ میں نہیں آتی. میرے آقا دیکھ کر کے آ گئے کہ وہ لوگ جو بدکاریاں کیا کرتے تھے ان کو جو ہے وہ گندا گوشت کھلایا جا رہا ہے, اس کے باوجود بھی بات سمجھ میں نہیں آتی. جو لوگ غیبتیں کرتے ہیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں جسموں سے کاٹ کاٹ کے خون کے ساتھ میں گوشت کھلاتے ہوئے دیکھا, اور ہمیں آ کر کے بتایا جو لوگ امانتوں میں خیانتیں کرتے ہیں انہیں بڑے بڑے بوجھ اٹھاتے ہوئے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا, اور بے شمار مناظر میرے آقا علیہ السلام دیکھ کر کے آئے, جو زنا کار ہیں ان کا بھی حال دیکھ کر کے آئے, جو امانت میں خیانت کرنے والے ہیں ان کا عذاب بھی دیکھ کر کے آئے, جو غیبت کرنے والے ہیں ان کا عذاب بھی دیکھ کے آئے. میرے آقا علیہ السلام نے آ کے سب بتا دیا, سب بتا دیا, اور سب بتایا اس کے باوجود بھی وہ ساری باتیں ہم سنتے ہیں ہمارے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کے بتانے سے ہم رائے راست پہ نہیں آئیں گے, جب خود قبر میں چلے جائیں گے اس کے بعد میں بات سمجھ میں آئے گی. عزیزان مکرم, معراج کی رات آ رہی ہے, اس سے پہلے ہی توبہ کرو, اور اس رات میں خاص طور سے یاد کرو کہ کیسے کیسے عذاب میرے آقا نے معراج کی رات دیکھے تھے, اور جہنم میں کیسی کیسی عورتوں کو دیکھا تھا, کیسے کیسے مردوں کو دیکھا تھا. ان سب باتوں کو یاد کریں, اپنے گناہوں سے توبہ کریں, اور یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ حالات اتنے زیادہ بگڑ گئے, اس کے باوجود بھی کچھ لوگ تو سدھرے ہیں, لیکن ابھی نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ ہے وہ حالات کی اس تحریر پر بھی سدھرنے کے لیے نظر نہیں آتا. اب بھی وہی فلمیں دیکھی جا رہی ہیں, اب بھی وہی گانوں کا بازار گرم ہے, اب بھی وہ نظر بازی چالو ہے, اب بھی وہ عیاشیوں کا سامان موجود ہے, اب بھی وہی رت جگا, اب بھی وہی جو ہے وہ نظروں کی خطائیں اور نظروں کی پلیدی, سارا کا سارا گناہوں کا بازار اب بھی ویسا کا ویسا ہی گرم ہے. بندہ اگر اتنا کچھ دیکھ کے بھی اگر نہ سدھرے تو پھر اللہ کی رحمتیں ایسی قوم کے اوپر کبھی نہیں برسا کرتی. اپنے آپ کو اور اپنے حالات کو بدلو تاکہ اللہ رب قدیر کی رحمتیں ہمارے اوپر نازل ہوں. اللہ رب قدیر امت مسلمہ کو اپنی بارگاہ میں سر بسجود ہو کر اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے.